अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो बहुत ही ख़ास है क्योंकि बहुत से लोगों में माह सफ़र के बारे में बेबुनियाद और गलत बातें मशहूर हैं जो कि इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को माह सफ़र के बारे में सही मालूमात हो सके और वो भी इस्लामी तालीमात पर अमल करके दीन और दुनिया में कामयाब हो सकें। अच्छी बातें लोगों तक पहुँचाना सवाब जारिया है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके शेयर करने से किसी एक ने भी इस पर अमल कर लिया तो आप भी सवाब के हकदार होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो आइए शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप तमाम से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको ऐसी ही मालूमाती वीडियोस आगे भी मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सफ़रुल मुज़फ़्फ़र से मुताल्लिक़ बेबुनियाद बातें। सफ़रुल मुज़फ़्फ़र जैसे बाबरकत महीने से मुताल्लिक़ बहुत सी बेबुनियाद बातें मशहूर हैं। ज़माने जाहिलियत में अहले अरब महज अपने बातिल ख़यालात की वजह से इसे मनहूस ख्याल करते थे। जैसा कि अल्लामा बदरुद्दीन आइनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दौर जाहिलियत में यानी इस्लाम से पहले माह सफ़र के बारे में लोग इस किस्म के वहमी ख़यालात भी रखा करते थे कि इस महीने में मुसीबतें और आफतें बहुत होती हैं। इसी वजह से वो लोग माह सफ़र के आने को मनहूस ख्याल करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के बारे में इनके वहमी ख़यालात को बातिल करार देते हुए फरमाया, ला सफ़रा यानी सफ़र कुछ नहीं। हज़रत अल्लामा मौलाना शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस पाक की शरह में लिखते हैं, अवाम इसे यानी सफ़र के महीने को बलाओं, हादिसों और आफतों के नाजिल होने का वक्त करार देते हैं। यह अक़ीदा बातिल है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इस तरक्की याफ्ता दौर में भी माह सफ़रुल मुज़फ़्फ़र में नहूसत से मुताल्लिक़ लोगों के गलत नज़रियात ख़त्म नहीं हुए, बल्कि जैसे ही इस बाबरकत महीने की आमद होती है तो नहूसत के वहमी तसव्वुरात के शिकार बास नादानों की जानिब से इस पाकीज़ा महीने से मुताल्लिक़ तरह तरह की गलत फहमियों पर मुश्तमिल पैगामात फैलाए जाते हैं और इस माह को इंतहाई मनहूस तसव्वुर किया जाता है कि इस महीने में नया कारोबार शुरू नहीं करना चाहिए, नुकसान का ख़तरा है, सफ़र करने से बचना चाहिए, एक्सीडेंट का अंदेशा है, शादियां ना करें, बच्चों की रुखसती ना करें कि इससे घर बर्बाद होने का इम्कान है। ऐसे लोग बड़ा कारोबारी लेन देन नहीं करते, घर से बाहर आमद व रफ्त में कमी कर देते हैं इस गुमान के साथ कि आफत नाजिल हो रही है। अपने घर के एक एक बर्तन को और सामान को खूब झाड़ते हैं। इसी तरह अगर किसी के घर में इस माह में मैयत हो जाए तो उसे मनहूस समझते हैं और अगर इस घराने में अपने लड़के या लड़की की निस्बत से तय हुई हो तो उसको तोड़ देते हैं। सफ़र को मनहूस समझना जहालत है। माह सफ़र को लोग मनहूस जानते हैं, इसमें शादी ब्याह नहीं करते, लड़कियों को रुख्सत नहीं करते और भी इस किस्म के काम करने से परहेज करते हैं और सफ़र करने से गुरेज करते हैं। खुसूसन माह सफ़र की शुरू की 13 तारीखें बहुत ज़्यादा नजिस यानी नहूसत वाली मानी जाती हैं और इनको 13 तेज़ी कहते हैं। ये सब जहालत की बातें हैं। याद रखिए, इस किस्म के नज़रियात सरासर शरीयत के ख़िलाफ़ हैं, हमें इनसे तौबा करनी चाहिए। इस्लाम में हरगिज़ ना कोई महीना, ना दिन और ना कोई तारीख़ मनहूस है, बल्कि हर महीना, दिन, तारीख़ अल्लाह पाक के पैदा किए हुए हैं और उसने इनमें से किसी को नहूसत वाला नहीं बनाया। हमें ख़ुद भी इन वहमी ख़यालात से बचना चाहिए और अगर किसी को इन बातों में मुब्तला पाएँ तो इसकी इस्लाह के लिए कोशिशें भी करनी चाहिए। 13 तेज़ी की शरई हकीकत क्या है, आइए ये भी देखते हैं इस वीडियो में। सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के पूरे महीने से मुताल्लिक़ नहूसत का तसव्वुर तो आम ही है, बिलखुसूस इसकी शुरू की 13 तारीख़ों और इस महीने के आखिरी चहारशंबे के बारे में भी बहुत सी खिलाफ शरीयत बातें मशहूर हैं। मसलन इब्तिदाई तारीख़ों में घुनघुनियाँ यानी चने या गुंदुम उबाल कर नियाज दिलाई जाती है। मखसूस तादाद में सूरह मुज़म्मिल का ख़त्म करवाया जाता है। साहिल समंदर पर आटे की गोलियां बनाकर मछलियों को डाली जाती हैं। इन सब बातों के पीछे लोगों का ये जहन बना होता है कि माह सफ़र में जो आफात और बलैयात नाजिल होती हैं, इन कामों को करने से बलाएं टल जाती हैं। याद रहे, मुसीबतें और आजमाइशें अल्लाह पाक की तरफ से आती हैं और इनके लिए कोई दिन या महीना मखसूस नहीं, बल्कि जिसके हक़ में जो आजमाइश लिखी जा चुकी है वो उसे पहुँच कर रहती है। अब चाहे सफ़र का महीना हो या साल के दूसरे महीने। नीज़ ये बात भी जहन नशीन रखे कि कुरान ख़वानी या नियाज़ फातिहा करना एक मुस्तहब काम है और हर तरह के रिज़्क़ हलाल पर हर महीने के किसी भी तारीख़ को किसी भी वक्त दिलवाई जा सकती है। लेकिन महज वहम की बिना पर यह समझ लेना कि अगर 13 तेज़ी की फातिहा ना दिलाई गई और चने उबाल कर तकसीम ना किए गए तो घर के कमाने वाले अफराद का रोज़गार मुतासिर होगा या घर वाले किसी मुसीबत का शिकार हो जाएंगे, ये नज़रिया महज बेबुनियाद है। सफ़र का आखिरी बुध और नहूसत। इब्तिदाई 13 तारीख़ों के अलावा माह सफ़र के आखिरी बुध यानी आखिरी चहारशंबे के बारे में भी बहुत सी गलत बातें मशहूर हैं। जैसा कि बाहर शरीयत में है कि माह सफ़र का आखिरी चहारशंबा यानी बुध का दिन हिंदुस्तान में बहुत मनाया जाता है। लोग अपने कारोबार बंद कर देते हैं, सैर व तफरीह और शिकार को जाते हैं, पूरियाँ पकती हैं और नहाते धोते खुशियाँ मनाते हैं और कहते ये हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस रोज़ गौस्ल सेहत फरमाया था और बैरून मदीना तय्यबा सैर के लिए तशरीफ़ ले गए थे। ये सब बातें बेअसल है, बल्कि इन दिनों में
حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مرض شدت کے ساتھ تھا، وہ باتیں خلاف واقع جھوٹی ہیں، اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس روز بلائیں آتی ہیں اور طرح طرح کی باتیں بیان کی جاتی ہیں، سب بے ثبوت ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے ماہ سفر کے آخری چہارشنبے کے بارے میں سوال کا جواب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، چہارشنبہ یعنی بدھ کا دن منانا محض بے اصل، واللہ تعالی عالم۔ حضرت حکیم الامت مفتی احمد یار خنیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بعض لوگ سفر کے آخری چہارشنبے کو خوشیاں مناتے ہیں کہ منحوس شہر یعنی نحوست والا مہینہ چل دیا، یہ بھی باطل ہے۔ اب ماہ سفر اور اسلامی تعلیمات کیا ہے، آئیے یہ بھی دیکھتے ہیں۔ معزز سامعین اکرام، ان روایت کو پڑھ کر سفر المظفر کو منحوس سمجھنے کا وہم دل سے نکل جانا چاہیے۔ اگر ہمارے دل و دماغ میں کبھی اس طرح کے وسوسے آئیں تو ان کی طرف توجہ نہ دیں، بلکہ اسلامی تعلیمات پر عمل کریں۔ روح البیان میں ہے، سفر وغیرہ کسی مہینے یا مخصوص وقت کو منحوس سمجھنا درست نہیں۔ تمام اوقات اللہ پاک کے بنائے ہوئے ہیں اور ان میں انسانوں کے اعمال واقع ہوتے ہیں۔ جس وقت میں بندہ مومن اللہ پاک کی اطاعت اور بندگی میں مشغول ہو وہ وقت مبارک ہے، اور جس وقت میں اللہ پاک کی نافرمانی کرے وہ وقت اس کے لیے منحوس ہے۔ در حقیقت اصل نحوست تو گناہوں میں ہے۔ معزز سامعین اکرام، معلوم ہوا کہ ماہ سفر المظفر سے متعلق عوام میں پھیلی ہوئی غلط فہمیوں کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں، بلکہ یہ محض وہمی خیالات ہیں اور علم دین سے دوری کا نتیجہ ہے۔ در حقیقت نحوست تو گناہوں میں ہے، اب چاہے وہ سفر کے مہینے میں کیے جائیں یا سال کے کسی بھی مہینے میں ان کا ارتکاب کیا جائے، کیونکہ نحوست کو کسی خاص زمانے جیسے سفر المظفر وغیرہ کے ساتھ خاص سمجھنا تو بالکل غلط ہے۔ سب زمانہ اللہ پاک کا پیدا کردہ ہے، اس میں آدمیوں کے افعال ہوتے ہیں، چنانچہ جس زمانے کو بندہ مومن اللہ پاک کی فرما برداری میں لگائے وہ زمانہ اس کے لیے برکت والا ہے، اور جس زمانے کو بندہ اللہ پاک کی نافرمانی میں گزارے وہ اس کے لیے نحوست کا زمانہ ہے۔ نحوست دراصل اللہ پاک کی نافرمانی میں ہے۔ سفر کے متعلق وہمی خیالات کو کیسے دور کریں؟ معزز سامعین اکرام، وہم اور بدشگونی دونوں ہی بے حد مہلک امراض ہیں، مگر ایسا بھی نہیں کہ ان سے پیچھا چھڑانا دشوار ہو۔ اگر ہم اللہ پاک کی ذات اور اس کی رحمت پر بھروسہ رکھیں اور بدشگونی کے اسباب پر غور کرتے ہوئے علاج شروع کر دیں تو اس مرض سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ آئیے اس بارے میں کچھ اسباب اور ان کے علاج ملاحظہ کیجیے اور ان پر عمل کی بھی کوشش کیجیے۔ چنانچہ نمبر 1، بدشگونی کا پہلا سبب اسلامی عقائد سے لا علمی ہے۔ اس کا علاج یہ ہے کہ اللہ پاک کی لکھی ہوئی تقدیر پر اعتقاد رکھتے ہوئے یہ ذہن بنا لیجئے کہ ہر بھلائی برائی اللہ پاک نے اپنے علم ازلی کے موافق مقدر فرما دی ہے، جیسا ہونے والا تھا اور جو جیسا کرنے والا تھا اپنے علم سے جانا اور وہی لکھ دیا۔ اب اگر ماہ سفر یا کسی بھی دن یا مہینے میں کوئی مصیبت آئے گی تو ہمارے پہلے سے ذہن بنا ہوگا کہ یہ مصیبت اور پریشانی میری تقدیر میں لکھی ہوئی تھی، نہ کہ کسی چیز کی نحوست کی وجہ سے ایسا ہوا ہے۔ نمبر 2، بدشگونی کا دوسرا سبب توکل یعنی اللہ پاک کی ذات پر کامل بھروسہ نہ ہونا بھی ہے۔ اس کا علاج یہ ہے کہ جب دل میں کسی چیز کے بارے میں کوئی وہم پیدا ہو تو رب کریم پر توکل کیجیے، انشاءاللہ عز و جل یہ خیال دل سے جاتا رہے گا۔ نمبر 3، بدشگونی کا تیسرا سبب اس کی ہلاکت خیزیوں اور نقصانات سے بے خبری ہے کہ بندہ جب کسی چیز کے نقصان سے ہی باخبر نہیں ہے تو اس سے بچے گا کیسے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ احادیث مبارکہ اور اقوال بزرگان دین کی روشنی میں بدشگونی کی ہلاکت خیزیوں اور نقصانات کا مطالعہ کیجیے اور ان پر غور کرتے ہوئے ان سے بچنے کی کوشش بھی کیجیے۔ نمبر 4، بدشگونی کا چوتھا سبب نیک شگون اختیار نہ کرنا یا نیک شگون اختیار کرنے میں توجہ نہ دینا اور اس کی بنیادی معلومات کا نہ ہونا بھی ہے۔ برے شگون پر عمل کرنے سے چونکہ شریعت منع فرماتی ہے اور نیک شگون لینا شرعاً مستحب ہے، تو برے شگون سے بچنے کے لیے نیک شگون لینے کی عادت بنائی جائے۔ بدشگونی دور کرنے کا ایک طریقہ ذکر و اذکار اور وظائف کی کثرت بھی ہے۔ اس کا علاج بتاتے ہوئے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اس قسم یعنی بدشگونی وغیرہ کے خطرے وسوسے سے جب کبھی پیدا ہو ان کے واسطے قرآن کریم اور حدیث شریف سے چند مختصر اور بے شمار نافع یعنی فائدہ دینے والی دعائیں لکھتا ہوں، انہیں ایک ایک بار خواہش زائد یعنی ایک سے زیادہ مرتبہ آپ اور آپ کے گھر والے پڑھ لیں۔ اگر دل پختہ ہو جائے اور وہم جاتا رہے تو بہتر، ورنہ جب وہ وسوسہ پیدا ہو ایک ایک دفعہ پڑھ لیجئے اور یقین کیجئے کہ اللہ اور رسول کے وعدے سچے ہیں اور شیطان ملعون کا ڈرانا جھوٹا۔ چند بار میں بعونی تعالی یعنی اللہ پاک کی مدد سے وہ وہم بالکل ختم ہو جائے گا اور بالکل کبھی کسی طرح اس سے کوئی نقصان نہ پہنچے گا۔ وہ دعائیں یہ ہیں: نمبر 1، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ نمبر 2، اللہم لا طیر الا طیرک ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک۔ اب کتاب بدشگونی کا تعارف۔ معزز سامعین اکرام، بدشگونی کے متعلق معلومات حاصل کرنے اور اس موذی مرض سے چھٹکارا پانے کے لیے
مکتبۃ المدینہ کی 126 صفحات پر مشتمل کتاب بدشگونی کا مطالعہ کیجیے۔ اللہ پاک توفیق دے تو ذہن نصیب ہے، زیادہ تعداد میں حاصل فرما کر تقسیم بھی کیجیے۔ سفر کے مہینے میں پیش آنے والے چند تاریخی واقعات پر بھی آئیے نظر ڈالتے ہیں۔ سفر المظفر پہلی ہجری میں حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ اور خاتون جنت حضرت سیدتنا فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی خانہ آبادی ہوئی۔ سفر المظفر 7 ہجری میں مسلمانوں کو فتح خیبر نصیب ہوئی۔ سیف اللہ حضرت سیدنا خالد بن ولید، حضرت سیدنا عمر بن عاص اور حضرت سیدنا عثمان بن طلحہ عبدری رضی اللہ عنہم نے سفر المظفر 8 ہجری میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کیا۔ مدائن جس میں کسرا کا محل تھا، اس کی فتح سفر المظفر 16 ہجری ہی کے مہینے میں ہوئی۔ ام عطار امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی امی جان ایک نیک اور پرہیزگار خاتون تھی۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے بڑے بھائی کی وفات کے تھوڑے ہی عرصے بعد 17 سفر المظفر 1398 ہجری میں آپ کی پیاری پیاری امی جان انتقال فرما گئی۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ امی جان کا شب جمعہ انتقال ہوا۔ الحمدللہ کلمہ طیبہ اور استغفار پڑھنے کے بعد زبان بند ہوئی، غسل دینے کے بعد چہرہ نہایت روشن ہو گیا تھا۔ زمین کے جس حصے پر روح قبض ہوئی وہاں کئی روز تک خوشبو آتی رہی، اور خصوصاً رات کے اس حصے میں جس میں انتقال ہوا تھا طرح طرح کی خوشبوؤں کی لپیٹیں آتی تھیں۔ میں نے تیجے والے دن صبح کے وقت چند گلاب کے پھول لا کر اپنے ہاتھ سے امی جان کے قبر پر چڑھائے، جو شام تک تقریباً تر و تازہ رہے۔ یقین جانیے اس میں ایسی عجیب بھینی بھینی خوشبو تھی کہ میں نے کبھی گلاب کے پھولوں میں ایسی خوشبو نہیں سونگھی تھی، نہ اب تک سونگھی ہے، بلکہ گھنٹوں تک وہ خوشبو میرے ہاتھوں میں آتی رہی۔ آپ دامت برکاتہم العالیہ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ سب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا صدقہ ہے، جس پر بھی سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی میٹھی میٹھی اور مہکی مہکی نظر کرم ہو جاتی ہے۔ وہ ظاہری اور باطنی خوشبوؤں سے مہکنے لگتا ہے، اور پھر اس کی خوشبو سے ایک عالم مہک اٹھتا ہے۔ الحمدللہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی امی جان رحمت اللہ علیہا پر اللہ کریم کا کتنا کرم ہے کہ ان کی وفات کلمہ طیبہ اور استغفار پڑھنے کے بعد ہوئی۔ اللہ پاک کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے، جس کا آخر کلام لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ طیبہ ہو، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے، اور ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، تاکہ آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز آگے بھی ملتی رہیں۔ تو ہمارے اور ایک حصہ ہے اس کا پارٹ 1، اس کو بھی دیکھ لیجیے، انشاءاللہ عز و جل آپ کو اور بھی زیادہ باتیں معلوم ہوں گی سفر المظفر کے بارے میں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔